السلام علیکم میرے دوستو، آج میں آپ کے سامنے یہ ہمارا وائٹ واش کر رہے ہیں، تو وائٹ واش پینٹ کلر ہم کر کے دکھا رہے ہیں آپ کو۔ وائٹ واش کس طرح کی جاتا ہے، آج ہم آپ کو ایک آسان طریقہ، آپ نے کبھی آپ کو اگر آپ کو پیسے نہیں ہیں تو آپ میری ویڈیو شروع سے لکھا تک دیکھیں، کیونکہ آپ خود اپنا کام کر سکتے ہیں، اپنا کام خود کرنا ایک سنت بھی ہے، تو ہم نے یہ کام کرنا بہت آسان بنا دیا آپ لوگوں کے لیے۔ ہمارے لوگوں کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور گھنٹی گھنٹ والوں کو پریس کریں۔ جب تک بھی آپ کو اجازت، اللہ حافظ۔ کر لوں
السلام عليكم.